السلام علیکم. صحیح بخاری حدیث نمبر 5678. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی کوئی بیماری نہیں ہے جس کی شفا اللہ نے نہ دی ہو. دنیا میں ہم جتنے بھی بیماریاں دیکھتے ہیں نا اس کی شفا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دی ہے. ہاں ہو یہ سکتا ہے کہ اس کا علاج میں پہنچنے تک اس کی علاج کو کھوجنے تک دیر ہو سکتی ہے, مگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کی شفا اس دنیا میں بالخصوص دی ہے. طب نبوی اگر ہم پڑھیں گے تو اس میں کئی سارے بیماریوں کا علاج بتا